بوری سیکٹر میں جو بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں آتا ہے, وہاں ایک 17 نومبر میں وہ اپنے پارٹی ورکرز کو سمبودھت کر رہے تھے. سمبودھن کے دوران انہوں نے آپتی جنک اور دیش ہت کے خلاف باتیں کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے پاس ایٹم بم ہے, اس سے اگر ہم ٹکرائیں گے تو ہماری بہت چھتی ہوگی, اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پاکستان نے کوئی چوڑیاں نہیں پہن رکھی ہیں نہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا پی او کے جو ہے یہ ہندوستان کے باغ کا ہے. یہ ساری آپتی جنک باتیں انہوں نے کہی جس کا ہم نے سنگیان لیا اور یہ کیس کیا.